ਕੋ ਬੰਦਾ ਨਵੇਂ ਕੱਪੜੇ ਪਾਉਂਦਾ ਕੋ ਅਤਰ ਲਾਉਂਦਾ ਸ਼ੇਪਾਂ ਕਰਾਉਂਦਾ ਇਹ ਸੱਜਣ ਨੂੰ ਜੋ ਮਿਲਣਾ ਅੱਜ ਮੇਲੇ ਤੇ ਸੋਹਣੇ ਬਣ ਕੇ ਕਿਉਂ ਯਾਰ ਨੂੰ ਮਿਲਣਾ ਹੈ ਇਵੇਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਵੀ ਸੱਜਣ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਤਰ ਫਲੇਲ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪੈਂਦਾ ਤਵਜੋ ਕੋਈ ਯਾਰ ਸੱਜਣ ਦੇ ਮਿਲਣੇ ਲਈ ਸਰਕਰਮ ਕਰਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦਾ ਕੋਈ ਸੂਲੀ ਚੜਦਾ ਮੇਲੇ ਲਈ ਕੋਈ ਪੋਸ ਲਾਉਂਦਾ ਫਿਰਦਾ ਕੋਈ ਰੱਬੇ ਅਰਬੀ ਕਹਿ ਕਹਿ ਕੇ ਬਹਤੂਰ ਤੇ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰਦਾ اس صورت وچ بس دے سبے اس صورت وچ بس دے سبے او بن جانن کوئی چیز نہ لبے بن جانن کوئی صورت وچ بس دے سبے اس صورت وچ بس دے سبے بن جانن کوئی چیز نہ لبے لکھ مارو ہتھ سجے کھبے لکھ مارو ہتھ سجے کھبے او لبن ہویا بہت محال لبن ہویا بہت محال او روٹے شاہ والا دیو مال سا رب دیے اس دنیا دے اس صورت وچ بس دے سبے اس صورت وچ بس دے سبے او بن جانن کوئی چیز نہ لبے بن جانن کوئی چیز نہ لبے لکھ مارو ہتھ سجے کھبے روٹے شاہ والا دیوا بال سا رب دیے اس دنیا تے اس چہرے دی روشنائی اے سا رب دیے اس دنیا تے اس چہرے دی روشنائی اے سا رب دیے اس دنیا تے اس چہرے دی روشنائی کتنی حسین صورت میرے مصطفیٰ کی ہے اس دنیا میں اس چہرے دی
دس ملن بابلو شلق دن بیبے دی بینا دس ملن اکو الف صدا خمخط آیا او یار کلو کری رات والا اج پیس وٹا کے وط آیا سونا میم دے کنڈل پہن کے جے ات زلفان دے کنڈل خط آیا علی حیدرا پہلے آہد سی ہن احمد بن کے وط آیا سورب جی تھوڑا دیا شرع دے طریقے نال میں پیش کر رہا ہوں جب قریب عرش پہنچے شافائے روزے جزا معراج پہ جائے جب قریب عرش پہنچے شافائے روزے جزا دل میں خیال آیا کرے نالین پاؤں سے جدا ادب دا تقاضا ہے دل چ خیال آیا کرے کہ نالین پاک کھول دے لیکن غیب سے آئی ندا کیا قصد ہے یہ آپ کا کیوں جھجکتے ہو پائے نالین آؤ مصطفیٰ کہا پائے نالین آؤ مصطفیٰ اوہو عرض کی محبوب نے اے خالق جن و بشر کیا سبب تھا تور پر جب ہوئے تم جل وگر کیا سبب تھا تور پر موسیٰ کو تو کہا گیا جوتی اتار کے ہو کیا سبب تھا تور پر جب کے ہوئے تم جل وگر اور مجھ کو یہ حکم ہے پائے نالین آؤ مصطفیٰ غیب سے آئی ندا اس بات پر بھی غور ہو وہ نبی تھے تم پیغمبر وہ نبی تھے تم پیغمبر وہ اور تھے تم اور ہو تم کہاں موسیٰ کہاں تم کہاں موسیٰ کہاں وہ اور تھے تم اور ہو بات تو سچ ہے کہ تم خود ہی چرا گئے دور ہو بابا جی ہے ایک ہی ایک بھی ایک تے سو بھی ایک کیونکہ اہمیت ایک دی ایک لکھیا ادھر ایک زیرو لایا دس ہو گیا ایک زیرو لایا سو ہو گیا پھر زیرو لایا ہزار ہو گیا لیکن اگر ایک ہٹا دیتا جاوے نا اس سارے دی قیمت کوئی نہیں قیمت اس ایک دی ہے جی وجہ نہ سارے زیرو لگ دے گا اس لیے ایک بھی ایک تے سو بھی ایک ایک بھی ایک تے سو بھی ایک اسا غیر دا وہم بلایا او اسا غیر دا وہم بلایا او ہر ویلے ہر جا ساتھی او ہر ویلے ہر جا ساتھی ساڈے نونو وچ سمایا نونو وچ سمایا نونو وچ سمایا اک کوئی ہیر تے اک کوئی راجا صورت یار دی صورت او
روشنائی اے کون آیا اس صورت میں